بھائی آخر آپ کیا چاہتے ہیں؟ دیکھیں سر, ہم سال ہر سال سے شیمپو کا کاروبار کرتے چلے آ رہے ہیں. ہر کاروبار کا ایک طریقہ ہوتا ہے. یہ جو آپ کر رہے ہیں نا جی, اس طریقے سے کام نہیں چلتا. یہ کون سا ہے جی؟ روز شیمپو. یہ تو سر بالکل نہیں بکے گا. آپ ایسے کریں سر کہ ہمارا وہ سر تو موڈے ایک شیمپو وہ بیچیں اور ہمارے ساتھ پارٹنرشپ کر لیں. دیکھیے جناب, میں کسی قسم کی پارٹنرشپ کے لیے تیار نہیں ہوں. یہ تو میرا ذاتی شوق ہے. میں نے تعلیم حاصل کی اور اچھا فارمولا لایا ہوں جو بالوں کے لیے واقعی ایک انمول تحفہ ہے. سر اب آپ ہماری بات تو مانیں. سر آپ ایسا کریں کہ صابن کا بورا بنا کے اس میں کوئی پرفیوم ڈالیں اور بیچیں. آپ کا کیا جاتا ہے سر؟ جتنے پیسے آپ ڈالیں گے اتنے ہم ڈال دیں گے, پارٹنرشپ بھی. میں نے کہہ دیا نا, میں کسی قسم کی پارٹنرشپ کے لیے تیار نہیں ہوں اور نہ یہ میں صابن کا بورا بناؤں گا. دیکھیں سر, آپ ایک مرتبہ سوچ لیتے تو اچھا. میں نے سوچ لیا اور سمجھ بھی لیا. آپ پلیز. کس قسم کا بےہودہ اور بے وقوف آدمی ہے یار یہ؟ یار وہ تو بات کرنے کے لیے بھی تیار نہیں تھا. پتہ نہیں یار, یہ لوگ دو جماعت پڑھ کر ہم جیسے تجربہ کار آدمیوں کو چکر دیتے ہیں. کیا ہے روز شیمپو یار یہ؟ اس کو تو ایسا سبق دوں گا نا ساری عمر یاد رکھے گا یہ. یار ویسے میرے ذہن میں ایک آئیڈیا ہے. وہ کیا ہے اشفاق؟ ہم ایسا کرتے ہیں کہ اس روز شیمپو کے مارکیٹ میں آنے سے پہلے ہم ایک اور روز شیمپو. وہ کیسے؟ تعریف کرو. آپ نے کہاں جانا ہے جی؟ مجھے ریگل سٹاپ تک جانا ہے جی. اسے کام پہ جا رہے ہیں کیا؟ نہیں سر, کام کو تو ڈھونڈتا پھر رہا ہوں میں, روزگار ملتا ہی نہیں. روزگار کی تلاش میں ہوں آج کل میں. تو آپ کو کس قسم کا روزگار چاہیے؟ سر بے روزگار کو تو کوئی سا بھی روزگار مل جائے تو بہت ہوتا ہے. بس کوئی بھی کام مل جائے میں کر لوں گا. دیکھیں اگر آپ کو ایسے کام پر لگایا جائے جس کا تعلق مارکیٹ سے ہو تو کیسا رہے گا؟ سر اگر مجھے مارکیٹنگ کا کام مل جائے پھر تو یوں سمجھیے میری قسمت کھل گئی. اب ایسے کیجیے کہ یہ میرا کارڈ اپنے پاس رکھ لیجیے, کسی دن میرے آفس آئیے پھر وہاں پر آپ سے بات ہوتی. ٹھیک ہے سر, لیکن مجھے کام کیا کرنا ہوگا؟ آپ کو کام چاہیے نا, آپ ہمارے یہاں آئیے پھر وہاں پر بات کریں گے. جی بہت شکریہ جی آپ کا. یس میں کم سر. آئیے آئیے تشریف لائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیسے ہیں آپ؟ جی فائن. بیٹھیے. شکریہ جی. زیب صاحب اندر آئیے. جی اشفاق صاحب. بھائی وہ علی صاحب آ گئے, ذرا کام شروع کرا دیجیے. کیوں نہیں آئے علی صاحب. پلیز آئیے. بھائی دیکھیں ہمارا کل سے پانی نہیں آ رہا ہے. دیکھیں جی میرے کمرے کا ڈرینیج سسٹم بالکل بند ہے. دیکھیں جی ہمارا فلش سسٹم خراب ہو گیا اور فون بھی کام نہیں کر رہا. یہ آخر پرابلم کب تک ہوگی؟ آپ اپنے اپنے کمروں میں جائیں, میں نے سن لی ہے پرابلم آپ کی, میں حل کروا دیتی ہوں. شکر ابھی آپ آئے, انہیں سنبھالیں. دیکھیں جی بھائی ہمارا پانی نہیں آ رہا ہے, خراب ہے ہمارا. آپ سب لوگ یہی گیسٹ ہاؤس میں؟ گیسٹ ہاؤس میں 24 نمبر پہ جی. روم نمبر 24 26 23 جی. تو آپ اس طرح کیجیے اپنے اپنے کمروں میں پہنچے میں ابھی ٹھیک. پلیز تھینک یو. جی روم نمبر ہے جی. اچھا چھوڑے ان پرابلمس کو, آپ کیسے ہیں؟ میں ٹھیک ہوں. ٹھیک ہے تو منہ کیوں لٹکایا ویسے؟ امی تو ٹھیک تھی؟ ہاں امی ٹھیک ہے, بس کچھ نہیں. بھی کیا ہوا ہے, منہ کیوں لٹکایا ہوا ہے, کچھ تو بتائیں. دراصل اپنی کزن کی شادی میں مجھے ایک لڑکی پسند آ گئی ہے. شکر ہے کوئی اور لڑکی پسند آئی. تو اس میں پریشان ہونے والی کون سی بات ہے؟ وہ بڑے امیر لوگ ہیں بھائی. بھی امیر ہیں تو کیا ہوا, آپ کوئی غریب ہو؟ نہیں میں تو بس گزارا کرتا ہوں نا. اچھا کیا کرتے ہیں وہ لوگ؟ اس کا باپ کارخانہ دار ہے. کارخانہ دار ہے. اچھا ایک بات بتائیں, اس لڑکی نے آپ کو دیکھا ہے؟ پتہ نہیں,
بھئی آپ کو پسند کرتی بھی ہے یا نہیں یہ بھی نہیں پتا. اچھا ایسا کرتے ہیں میں اس لڑکی کو فون کرتی ہوں اور اس سے پوچھتی ہوں کہ اس نے آپ کو دیکھا ہے اور پسند بھی کرتی ہے یا نہیں. نہیں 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 تم نے فون جو نہیں کرنا چھوڑ دو. کیوں تو پھر کیا کریں؟ میرا خیال ہے مجھے امی سے بات کرنی پڑے گی. چلیں ایسا کر لیں امی سے بات کر لیں. کیسے کر لوں میں امی سے ڈرتا بہت ہوں نا. تو پھر کیا کریں؟ یہی تو سوچنا ہے. ضلع سبحانی آپ نے مجھے یاد فرمایا. کیا اوے یاد فرمایا؟ مغلیہ خاندان کے آخری چشم و چراغ میں نے آپ کو یاد فرمایا. جی جائیے جا کر اس کو تہمینہ کو بلا کر لائیے. جائیے تہمینہ. سر میں سمجھا پتہ نہیں کیا مطلب ہے. میں ابھی بھیجتا ہوں جی اس کو. یمین یہ نوید کا کیا مسئلہ؟ بھائی میری خود سمجھ میں نہیں آ رہا. پتہ نہیں وہ لوگ کچھ کہہ رہے ہیں نوید کچھ کہہ رہا ہے. وہ لوگ کہہ رہے ہیں اس نے منگنی کر لی ہے یا نہیں کی ہے. پتہ نہیں نوید چاہ رہا ہے کہ منگنی کر لوں یا نہ کروں. مجھے تو پتہ نہیں کوئی چکر لگتا ہے. نہیں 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 شمیم یہ کوئی اور ہی معاملہ ہے. ارے جو بھی کوئی معاملہ ہے ابھی پتہ لگ جاتا ہے. وہ تہمینہ آتی ہے اس سے پوچھ لیتے ہیں اسے سارا پتہ ہوگا اس میں کیا. وہ آ گئی. آؤ تہمینہ. جی سر. ہاں بھائی تہمینہ کیا حال ہے آپ کے؟ ٹھیک جی ٹھیک. یہ کرسی لیں بیٹھے آپ سے بات کرنی ہے. تہمینہ یہ بتائیے نوید کا کیا چکر ہے اس کی منگنی کا؟ وہ جی سنا ہے موصوف کو کوئی لڑکی پسند آ گئی. تو اس میں کیا بری بات ہے؟ لیکن والدین اس کی کہیں اور شادی کرنا چاہتے ہیں. ہاں اور یہ جو لڑکی ہے یہ سنا ہے کافی امیر ہے کارخانہ دار ہیں یہ لوگ. اب جناب کو یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ اس کا کیا کیا جائے. ارے کیا کیا جائے شادی کر لے. یہ کوئی مسئلے کی بات ہے؟ سیدھی سی طرح شادی کر لے بھائی. اس کو چاہیے کہ وہ اپنی امی سے کہے کہ ان کے گھر جا کے رشتے کی بات کرے. اگر وہ نہیں جانا چاہتی تو چلو میں چلی جاتی ہوں میں بات کر لیتی ہوں ان کی جگہ. بھائی کیا حرج ہے کارخانے دار ہوں گے تو اپنے گھر ہوں گے. ہم نے رشتہ مانگا ہے لڑکی کا کوئی کارخانہ تو نہیں مانگا. ویسے بالکل ٹھیک کہہ رہی ہو تم. تم چپ کرو شمیم یہ ہماری آپس کی بات ہے. ہاں تو تہمینہ میں یہ کہہ رہی تھی کہ شمیم تم چپ کرو یہ تمہاری آپس کی بات ہے جاؤ. نہیں شمیم شمیم میں 3000 روپے دے دو. آ گئی نا اپنی عادت پہ بلیک میلنگ شروع کر دی. 3000 روپے. نہیں دیکھو نا شمیم میں وہاں رشتے کی بات کرنے جا رہی ہوں. اب اس میں تمہاری عزت کی بات ہے نا. میرا تو کچھ بھی نہیں ہے. دیکھو میں یہاں ان فٹیچر کپڑوں میں جاؤں گی وہاں کتنی تمہاری بے عزتی ہوگی نا شمیم. نہیں نہیں آپ انہیں فٹیچر کپڑوں میں وہاں چلی جائیں میری کوئی بے عزتی نہیں ہوگی. میں نہیں دے رہا پیسے سے. ٹھیک ہے میں ایسے ہی چلی جاتی ہوں. پھر وہاں انہوں نے کہا کہ یہ کس حلیے میں تم آئی ہو. تو ٹھیک ہے میں ڈھولک لے کے وہیں گانا شروع کر دوں گی. کنجوس آ گیا میرا شوہر. دیکھیں آنٹی آپ کو بتایا کہ نوید کو وہ لڑکی پسند نہیں ہے تو کیا کریں اس کا. تو وہ اگر مغرور ہے ہونے دیں آپ کو کیا کہتے ہیں. بھائی امیر لوگوں کو مغرور ہونے کا حق تو حاصل ہے نا. بھائی مجھے تو کوئی اعتراض نہیں ہے لیکن میں تو سوچ رہی تھی کہ میری بھانجی بڑی اچھی لڑکی ہے پڑھی لکھی ہے تعلیم یافتہ میٹرک پاس کیا ہے اس نے. وہ کیا ہوا اگر وہ انگلش میں رہ گئی تو. ہاتھی تو نکل گیا دم رہ گئی ہے. اب نوید کو وہ امیر لوگ پسند ہیں بھلا کہاں ہمیں لڑکی دیں گے. ارے آنٹی آپ کم از کم جائیں تو صحیح بات تو کریں. ہو سکتا ہے وہ رشتہ دے دیں. نہ بھائی میں نے کہہ دیا نا کہ وہ بہت ہی متکبر لوگ ہیں انہیں بڑا ناز ہے اپنے کارخانے پر. وہ بھلا کہاں دیں گے لڑکی میرے بیٹے کو. ارے چھوڑیں ایسے ہی آپ ہتھیار ڈال گئے. آپ جائیں تو صحیح بات تو کریں پھر دیکھی جائے گی. انکار کرتے کر دیں. اچھا دیکھو نا اگر انہوں نے کچھ ایسی ویسی بات کہہ دی نا تو دوبارہ نہیں جاؤں گی. چلیں چلیں آپ وعدہ کریں کہ آپ ایک دفعہ میرے کہنے پہ آپ جائیں گی ضرور. چلو اچھا کوشش کرو. نہیں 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 کوشش ووشش نہیں پکا وعدہ آپ کریں گے. تم کہتی ہو تو ٹھیک ہے چلی جاؤں گی بھائی. جی بہت شکریہ نوازش آپ جائیے گا ضرور. اچھا خدا حافظ. خدا حافظ. کیا نام بتایا تھا آپ نے اپنے بیٹے کا؟ جی نوید. بیٹھے بیٹھے بیٹھے. نوید یہ نوید صاحب کرتے کیا ہیں؟ جی وہ اسلام آباد. بیٹھے شکریہ. اسلام آباد کے گیسٹ ہاؤس میں مینیجر. اچھا تو مینیجر ہی سینیجر ہی کرتے ہیں. جی دیکھیں جی ہم بھی یہی چاہتے تھے اور لوگوں نے بھی ہمارے پاس بہت سی آ کے منتیں کی لیکن ہم مانے نہیں. ہمارے بہت سارے کارخانے ہیں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ لڑکا بھی کوئی مینیجر وغیرہ ہو. کیوں بیگم؟ جی جی بالکل.
اور لڑکے کی تعلیم وغیرہ؟ جی آپ بیٹھے شکریہ جی اس نے ایم اے پاس کیا ہوا ہے. اچھا تو ایم اے پاس کیا ہوا ہے جی. ہم بھی یہی چاہتے تھے ایک لڑکا پڑھا لکھا ہو, خوش شکل ہو, خوش لباس ہو اور چالاک ہو, ہوشیار ہو. کیوں بیگم؟ جی ہاں بالکل. اس کے علاوہ بھی ہماری ایک شرط ہے. جی فرمائیے. بیٹھے شکریہ. ہم یہ چاہتے ہیں کہ لڑکے کے بال بہت خوبصورت ہوں. کیوں بیگم؟ ہاں کیوں نہیں جی, میرے بیٹے کے بال تو جی اتنے خوبصورت ہیں, اتنے خوبصورت ہیں ماشاء اللہ. میں صدقے جاؤں بس یوں سمجھ لیجیے کہ بالکل ریشم کے دھاگوں جیسے. آؤ میرا بیٹا ہے, آؤ بیٹا. جی تیرا. جی آپ بیٹھے. بیٹھے. لڑکے سے ملنے کے بعد ہی بات ہو سکتی ہے آپ سے. جی ٹھیک ہے, مجھے تو کوئی اعتراض نہیں. تیری امی کا ٹیلی فون آیا, میں نے ہولڈ کیا ہوا. امی اٹھے آتا بانوی تو وہ تو نے تو اسپیڈ ہی لگا دی ہے. جی امی السلام علیکم. وعلیکم السلام بیٹا, مبارک ہو, بہت مبارک ہو. لڑکی والوں نے سمجھو ہاں کر دیے. اٹھے امی مجھے دیکھے بغیر. ارے نہیں بے وقوف, اب ایسا بھی نہیں ہے بھائی, جاتے ہی انہوں نے انکار نہیں کیا, یہ بھی تو بڑی بات ہے نا. امی یہ کس قسم کا مذاق کر رہے ہیں آپ, یہ بتائیں نا, آپ جب وہاں گئی تھی تو انہوں نے کیا کہا؟ ہاں میں وہاں گئی تھی, میں گھر سے نکلی, ویگن پہ بیٹھی, پھر ویگن سے اتر کر میں نے ٹانگا لیا, پھر میں نے رکشہ لیا اور ان کے گھر پہنچی, پھر گھر جا کے چائے پہ لڑکی کو دیکھا. اچھا. ان کے باپ سے ملی, پھر ان کی ماں سے ملی اور لڑکی کا ماتھا بھی چوما میں نے. آپ شارٹ کٹ میں بات کریں نا. دیکھو بیٹا وہ تمہیں دیکھنے کے لیے کسی کو بھیجیں گے. اچھا کس کو بھیجیں گے امی؟ اب یہ تو میں نہیں پوچھ سکتی تھی نا کہ وہ کس کو بھیجیں گے. تو پھر مجھے کیسے پتا چلے گا کہ مجھے کون دیکھنے آ رہا ہے؟ دیکھو بیٹا ایسے معاملوں میں لوگ کسی ایسے شخص کو بھیجتے ہیں جو اپنی شناخت نہیں کراتا ہے. اچھا. بس کوئی آئے اور تم سے اگر شادی کے متعلق بات کرے یا تمہارے بال دیکھنا چاہے تو سمجھ لینا کہ یہ انہی کا آدمی ہے. لیکن امی وہ بال کیوں دیکھے گا میرے؟ بھائی وہ لڑکی کے باپ کا خیال ہے کہ تمہارے بال بہت خوبصورت ہونے چاہیے. کیا ہو رہا ہے میرے کمرے میں؟ بانوید شادی کی تیاریاں. ہاں بانوید آپ نا اپنی شادی نا ادھر ہی کریں گیسٹ ہاؤس میں, بڑا مزہ آئے گا. بانوید میں بھی آپ کے بیاہ پہ نا ایسے کر کے بریک ڈانس کریں گا. یہ بنگڑا ہوتا ہے. بانوید آپ ایسا کریں اپنی شادی جو ہے نا وہ اپنے گھر میں کریں, اس طرح ہم بھی لاہور کی سیر کر لیں گے. یہ صحیح ہے. نہیں نہیں میرا مطلب ہے گیسٹ ہاؤس میں کوئی شادی شادی تو نہیں ہوتی نا. یار تم لوگ تو ایسے باتیں کر رہے ہو جیسے بارات تیار کھڑی ہو. ابھی بندے نے آنا ہے, پتہ نہیں وہ مجھے پسند بھی کرتا ہے یا نہیں. اوے بانوید جو آدمی بھی آئے گا نا اس کے سامنے میں آپ کی اتنی تعریفیں کروں گا, اتنی تعریفیں کروں گا وہ سمجھے گا کہ آدم دائی کی فلم آپ پہ بنی ہے. ٹھیک ہے بانوید, ایسی جھوٹی جھوٹی تعریفیں میں کروں گا نا, اتنی لمبی چھوڑوں گا, اتنا جھوٹ بولوں گا نا وہ بندہ پاگل ہو کے اپنی جوتیاں اپنے سر پہ مارنی شروع کر دے گا. بکواس کر رہا ہے. نہیں میں مطلب لمبی لمبی چھوڑوں گا. اوے وہ بندہ بتائے گا تھوڑی کہ میں کون ہوں, کس مقصد کے لیے آیا ہوں, ہو سکتا ہے وہ کوئی مخبر ہو. بانوید ایک آئیڈیا ہے, جو بندہ بھی گیسٹ ہاؤس میں آئے نا آپ اس کی نا ایسے کر کے خدمتیں کریں, خوب اسے دبائیں, اس کی خوش آمدیں کریں, اسے خوب کھائے پلائیں تاکہ وہ آپ سے خوش ہو جائے. او بانوید ایک اور آئیڈیا, جو ایرا غیرا ہے نا اس کے گٹوں میں بیٹھ جاؤ. صحیح ہے. ہاں یار کچھ ایسے ہی کرنا پڑے گا. صحیح ہے. اوے کیا کہا؟ نہیں نہیں ایسے ہی میں نے پرسنل دی ہے. پرپوزل ہوتا ہے یار. تو وہی کہہ رہا ہوں نا. ایسا مسئلہ نہیں ہے. حق اللہ بے شک اللہ. اے شفیع بابا, اے شفیع بابا, اے اللہ کے نام سے ابھی تھوڑا سے دے دے, ابھی اللہ کے نام. اے کوئی ہے اس گھر میں؟ اے بابا جی چلے بابا, یہ گیسٹ ہاؤس ہے کوئی ٹائم بھرا نہیں ہے. چلے بابا. اب بابا کیا کر رہے ہو؟ ادھر ادھر کیا کر رہے ہو؟ کیا اس فقیر کو کیوں برا بھلا کہہ رہے تو کیوں نہ کہوں یار؟ اوے ہو سکتا ہے یہی تمہارے سسرال میں سے ہو تو پھر چلو فقیر بن کے تھوڑی آئے گا. بابا روید آج کل کچھ پتا نہیں چلتا. اچھا بابا جی, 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 بابا
تیری کیا بات سنے آج تھی تو فقیر کا ہی جتکار دیا ناراض کیوں ہوتے ہیں آپ ادھر کھڑے ہو اللہ کے نام پہ ایک 200 روپے ہی دے دے یار وہاں تو گڑبڑی نہ ہو جائے یار نہیں نہیں دے دے مجھے پورا یقین ہے یہ وہی ہے سخی دربار پیسے نکال کے پھر جیب میں رکھ لیے اللہ نے تجھے کتنی سونی آنکھیں دی ہیں کتنے سونے کان دیے اور کتنے پیارے پیارے بال دیے بالو کا ذکر کر رہے ہو تو میری بات نہ سنو میں کہہ رہا ہوں بات مانی جلدی سے پیسے دے دو یہ وہی ہے بابا جی کچھ رعایت نہیں ہو سکتی میرا مطلب ہے آپ کچھ کم کر لینا نا صحیح نا اے 200 روپے سے آج کل بنتا ہی کیا دینے تو 200 روپے دے نہیں دینے تو کچھ بھی نہ دے اور میری تو ایک ٹائم کی روٹی بھی نہیں آتی اس میں بابا جی یہ آپ یہ 100 روپے لے لیں لیکن ناراض نہ ہو اچھا خوش رہ سخی حق اللہ بے شک اللہ جا جا اللہ تیرا گھر آباد کرے گا جا کیا اتنا بڑا بکسا یہ ان کا بکسا ہے ہاں جی فرمائیے جی کیا بات ہے جی مجھے کمرہ چاہیے کمرہ آپ کو چاہیے یہ بکسا آپ کا ہے سوری جی اتنے بڑے بکسے کے ساتھ ہم آپ کو کمرے میں نہیں رکھ سکتے یہ سیڑھیاں کیسے چڑھے گا اور یہ کمرے میں کیسے جائے گا اور آپ اسے کہاں رکھیں گے یہ میرے کمرے میں ہی رہے گا سوری جی یہ تو مشکوک سی بات ہے آئی ایم سوری دیکھیے یوں سمجھے کہ جیسے اس بکسے میں بالوں کو خوبصورت بنانے کا منتر ہے اس کے ساتھ آپ بدتمیزی نہ کریں ہو سکتا ہے یہ نا وہ آپ کو دیکھنے کے لیے آیا ہو سسرال سے سوری سر میں دراصل یہ کہنا چاہ رہا تھا سر کہ اتنا بڑا جو بکسا ہے یہ آپ کے کمرے میں کیسے لگا آپ کو تکلیف ہوگی سر اس کو میں اپنے کمرے میں رکھ لیتا ہوں نو پرابلم نہیں نہیں بہت شکریہ یہ میرے ہی کمرے میں رہے گا مجھے کوئی تکلیف نہیں ہوگی سر تو ہمیں کیا اعتراض ہو سکتا ہے آپ بھلے جیسے 5-6-8 بکسے رکھ لیں نو پرابلم سر پلیز آپ کا نام سر واٹس یور نیم پلیز میرا نام علی علی ماشاء اللہ سر سر آپ کیا کرتے کیا ہیں جی یوں سمجھ لیجئے کہ میں ایک شیمپو بنانے والی کمپنی میں پروموٹر اچھی بات سر پلیز یہاں سائن کیجئے یہاں جی سر آج ڈنر آپ میرے ساتھ کریں گے پلیز نہیں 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 بہت شکریہ آپ کا میں اپنے کھانے کا خود بندوبست کرتا ہوں تھینک یو کیسے بات کر رہے ہیں سر نہیں نہیں سر ڈنر آپ میرے ساتھ یہ نہیں ہو سکتا سر ہمارے ہوتے ہوئے آپ اپنے کھانے کا بندوبست خود کریں بہت شکریہ آپ اچھی بات ہے سر اپنا رہو ان کا سامان فوراً کمرے میں اور مراد ٹیفن لینی ان سے اچھا کمرہ کس طرف ہے یہ تم ہمیں کس سلسلے میں ٹانکا لگا رہے ہو سکتا ہے یہ سسرال والے تو آپ کو ٹی آئی پی کا مطلب آتا ہے تو لا دو یہ لو 13 نمبر کمرے کی چابی چلو 13 نمبر چلو جی سر ایک منٹ کھاتا ہی رہتا ہے کام شام نہیں کر سکتا سر آپ سچ سچ بتائیں نا آپ کس سلسلے میں آئے تھے سر یہاں جی سر یہاں وہ ہماری کمپنی ایک پروڈکٹ انٹروڈیوس کر رہی ہے اسی سلسلے میں میں آیا تھا اچھا سر کیا نام بتایا تھا آپ نے اپنے مالک کا میں نے تو کوئی نام نہیں بتایا دراصل ہمارے مالک نے منع کیا ہوا ہے کہ اس کا نام کسی کو نہیں بتایا گیا
کاروبار کے گر ہوتے ہیں. بالکل صحیح بات ہے. سر آپ کس لیے آئے تھے؟ ہمارے مالک ایک شیمپو بنا رہے ہیں تو اس کو انٹروڈیوس کرانے کے لیے انہوں نے مجھے یہاں بھیجا ہے تاکہ میں یہاں کے دکانداروں سے ملوں, لوگوں سے ملوں, تعلقات بناؤں تاکہ اپنا پروڈکٹ جو ہے ان میں متعارف ہو سکے. سر وہ آپ کے جو مالک ہیں وہ بالوں کے شوقین ہیں؟ شوقین؟ وہ اگر کسی کے خوبصورت بال دیکھ لیں تو اس پہ عاشق ہو جاتے ہیں. وہ سر آپ یہ بتائیے جی میرے بال کیسے؟ آپ کے بال بہت خوبصورت, بالکل ریشم کی طرح. آپ بنا رہے ہیں؟ آپ کے بال اتنے خوبصورت ہیں, اتنے خوبصورت ہیں کہ آپ تصور نہیں کر سکتے. میں سچ کہہ رہا ہوں. بدتمیز نام تو کیا شور شور کرتا ہے. ٹھیک طرح چائے پیا کر. جی اچھا. ریمبو میں تجھ سے ایک بڑی ضروری بات کرنے لگی. جی. یہ جو اپنا نوید ہے یہ کیا چکر ہے بھائی؟ وہ آدمی کون ہے؟ یہ کیا لگتا ہے اس کا؟ بڑی چمچا گیری اس کی کر رہا ہے. کبھی اس کو بازار لے کے جاتا ہے, ایک دن جی اس کو چرگا کھلا رہا. اچھا. پھر اگلے دن بازار لے کے گیا, پھر اس کو شاپنگ کرائی ہے. کبھی وہ چاٹ لا رہا ہے, کبھی اس کے لیے دہی بھلے لا رہا ہے. چکر کیا ہے یہ صاحب جی؟ یہ میرا خیال ہے جی وہ آدمی ہے نا یہ, وہ جدھر نوید صاحب کی شادی ہونے والی ہے. یہ شادی ہونے والی تو وہ بکسا کس لیے لے کے آئے؟ وہ اتنا بڑا سا اس میں بید ہے, بری ہے کیا ہے؟ یہ تو مجھے نہیں پتا بیگم صاحب جی. ویسے مجھے ایک شک ضرور ہے, اس میں نا جی ضرور کوئی جادو شادو ہے. جادو؟ دیکھ رہے ہیں وہ, تو ایسے کر ایک دن نا جا کسی بہانے سے اندر اور دیکھ بکسے میں کیا ہے, پھر مجھے بتانا. ٹھیک ہے, میں کسی دن کمرے میں جا کے نا تو پورا ریمبو ایکشن کر کے آؤں گا ادھر. ہاں ٹھیک ہے. ہاں اور دیکھ کوشش کرنا پکڑا نہ جائے. اچھا. اگر پکڑا گیا تو پھر میرا نام نہ لینا. اچھا ٹھیک ہے جی. چائے پیوں جی؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. معاف کریں بابا جی. چلے یار, آپ نے مجھے نہیں پہچانا. نہیں جی میں نے آپ کو نہیں پہچانا, آپ معاف کریں پلیز. او بھائی میں فلمی اداکار ہوں, میں میرا نام شام شبیلا ہے, میں فلموں میں ایکسٹرا کے رول کرتا ہوں. دیکھیں جی فلم میں میں ہیرو یا ہیروئن کو دیکھتا ہوں, ایکسٹرا شیکسٹرا کو میں نہیں دیکھتا. ویسے آپ کو اس ہولیے میں رکھتا کون ہے؟ یہ میرے خوبصورت بال رکھواتے ہیں مجھے فلموں میں. یا اللہ جو بھی گیسٹ ہاؤس میں آ رہا ہے وہ بالوں کی باتیں کیے جا رہے ہیں. اوے آنا جی, اب ان کی طرح تو نہیں نا, یہ رکے سکے پھکے پھکے بال جو یہ ٹاوا ٹاوا جو بچے اڑ رہے ہیں یہ دو چار دن میں تو تم گنجے ہو جاؤ گے. جو بھی آتا ہے میرے بالوں کے بارے میں کچھ کہا جاتا ہے. او باؤ جی پھر اپنے بالوں کی آپ حفاظت ہی نہیں کرتے. اب مجھے دیکھو, میں جناب روزانہ سویرے ان کی بات کرتا ہوں, میں پتل پالیشن کو کرتا ہوں بال بال کر کے نا, جب ان میں چمک آتی, جب چمک آتی پھر مجھے فلموں میں ایک شخص رول ملتے ہیں, جب ایک شخص رول ملتے ہیں تو پھر میں ان کو دن میں پنی دفعہ دھوتا ہوں. پچیس مرتبہ دھوتے ہیں؟ چلو پانچ دفعہ کر لیتے ہیں. نہیں جی پانچ مرتبہ بھی زیادہ ہے. چلو ایک دفعہ کر لیتے. اچھا چھوڑے, آپ یہ بتائیں آپ کو کمرہ چاہیے؟ ہاں یار مجھے کمرہ چاہیے, لیکن ایک بات کا خیال رکھیں کہ کمرے میں کوئی فلم پارٹ نہ ہو. نہیں ہو. یہ فلموں کی باتیں کون کر رہے ہیں؟ یہ کون ہے؟ ہاں جی کون ہے تم؟ مائی نیم از رامبو, رامبو جان رامبو کاکروچ کلر. نہیں اپنا اپنا. ہاں یار رمبو میں فلموں کی بات کر رہا تھا, میں فلموں میں ایکسٹرا کے رول کرتا ہوں. ایکسٹرا؟ اوے ایکسٹرا بھائی جان آپ مجھے فلموں میں کام دلا سکتے ہیں؟ ہاں بات یہ کہ آج کل تو میں ٹی وی کے پروڈیوسر سے ملنے کے لیے آیا ہوں. تو پھر مجھے ساتھ لے جائیں, ٹی وی لے جائیں نا, پروڈیوسر سے ملا دیں, مجھے ٹی وی میں بھی کام کرنے کا بڑا شوق ہے. اچھا ہاں جی. تو بابو پھر ٹی وی کے پروڈیوسر سے اس لیے میں تو نہیں مل سکتے تم. اس کے لیے تو پھر اس قسم کے بال بنوانے پڑتے. کس قسم کے بال جی؟ او بابو اس قسم کے سینوں زمین بال بنوانے پڑتے. اچھا تو ٹھیک ہے, پھر میں دو مہینے نہ تو ہوں گا نہ نصیر سے کٹاؤں گا تو ایسے ہی ہو جائیں گے. اوے او باو جی ان کو تو ہوش ہو کے ساتھ صاف صوف کرو, گنجے لگو گے پھر بعد میں. گنجا ہوں؟ آپ بے فکر ہو جائیں جی, نام میں نے نوٹ کر لیے ہوئے ہیں جی. امجد سہیل اور وجیہ فرحان کی بکنگ ہو چکی ہے. جی ہاں جی, وہ جو آپ کے آنے تھے نا جی, سلمہ رشید اور جہانگیر بٹ لاہور سے جو ہے وہ آ چکے ہوئے ہیں. جی ہاں جی. اچھا جی خدا حافظ. السلام علیکم سر. کیسے ہیں سر, کہاں چل دیے آپ؟ آج میرا پہلا دن ہے, مارکیٹ جا رہا ہوں. بس دعا کیجیے گا کہ میں واپسی پر کامیاب آؤں. نہیں سر, انشاءاللہ آپ ضرور کامیاب لوٹیں گے سر, ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں جی.
سر دیکھیں میرے بال کتنے چمک رہے ہیں سر, آپ ان کے لیے کچھ کریں نا. آپ کے بالوں کے لیے انقریب میں آپ کو ایک بہت اچھا تحفہ دوں گا. سر کوئی خوشخبری دیجیے گا جی, اب تو آپ ہی کی سفارش سے کچھ ہوگا جی. سفارش کسے کرنی ہے سفارش؟ نہیں میرا مطلب تو سر آپ واپس کب لوٹیں گے؟ واپس بس میں شام تک واپس آ جاؤں گا. اچھی بات ہے سر. ٹپ ٹپ کھڑے ہو ضرور کوئی بات ہے, ٹیو ٹیو. اوئے ٹیو ٹیو کے بچے, یہ ٹپ ٹپ نہیں ہوتا, چپ چپ کھڑے ہو ضرور کوئی. سر جی دیکھیں نا جی, وہ غریب آدمی کے لیے تو ٹپ ٹپ کھڑے ہوتے ہیں نا جی, امیر آدمی کے لیے اس طرح ہاتھ باندھ کے چپ چپ کھڑے ہوتے ہیں. اوئے مراد, اوئے اپنی ان حرکتوں سے کب باز آؤ گے تم؟ مجھے ٹی وی لے کے جانا, قسم سے دیکھیں آپ مجھے ٹی وی کے پروڈیوسر سے جا کے ملائے نا, اس نے مجھے دیکھ کے مجھے فوراً ہیرو کا رول نہ دے دیا نا, تو میرا نام آپ ریمبو کی بجائے نا ٹیمبو رکھ لیں. یار بھائی ریمبو میری پاس, اور میں خود یہاں چھوٹے موٹے رول کے چکر میں آیا, تو کہتا کہ مجھے ہیرو بنا دوں. نہیں ریمبو جی سر, سنتا کیوں نہیں ہے بھائی؟ مہمانوں کے ساتھ اس قسم کی حرکتیں کرتے ہیں کیا بتائیے؟ یہ میرے ایکسٹرا بھائی جان ہیں, مہمان نہیں ہیں. آپ ہیں نا ایمان سے, میں خود لاہور سے اسلام آباد ایک چار وزیروں کے لیٹر لے کے آیا سفارشی کہ مجھے کوئی چھوٹا موٹا چانس مل دے, اور چانس نہیں مل رہا. اور یہ کہتا ہے کہ مجھے ٹی وی کے ڈرامے میں ہیرو بنا دو, اور کہتا ہے کہ میں ڈرامے میں گانا بھی گاؤں گا ہیرو کے ساتھ. آپ بتائیں مجھے. ہاں سر جی, آپ اس کی باتوں میں نہ جائیں جی, یہ آپ مجھ سے جلنے لگ پڑا جی. یہ ویلن ہے سر, میں ہیرو ہوں, میں ہیرو آ رہا ہوں, یہ ویلن ہے. اس نے جناب وہ ہیروئن کو چک کے لے کے گیا, میں نے اسے ہیروئن واپس لینی ہے. سر ذرا دیکھیں ملاحظہ فرمائے میں نے کیسے واپس لینی ہے. کیا ہوا سر؟ وہ رمبو مراد کیا ہوا جی؟ ادھر ہاں کیا ہوا؟ ایک منٹ ایک منٹ ایک منٹ, چپ کرو نا, پوچھنے تو دو. ہاں جی کیا ہوا؟ کیا ہوا کیا جی؟ ہاں جی سر آپ کو مارا مائی رام رامبو رامبو, مجھے بتایا میں بتا کون تھے وہ بدماش؟ بتائیں جی حوصلے سے. کل کیا کل جب بازار گیا تھا میں مارکیٹ میں اپنے کام سے, تو سارے مجھے ملے تھے, انہوں نے میری بڑی عزت کی. واہ ٹھیک ہے. ریسپشن دیا, بوتل بھی پلائی. اچھا اچھا اچھا. پھر اس کے بعد آج میں پھر واپس گیا, مجھے دیکھ کے سارے دکاندار اکٹھے ہو گئے, انہوں نے مجھے گھیرا ڈال دی. اچھا اچھا. پاس کچھ خواتین بھی کھڑی تھی, اچھا گزرتے ہوئے راہگیر غلط فہمی کا شکار ہو گئے. اچھا اچھا. اس کے بعد مل گیا. پھر مارو سر, آپ مجھے بتانا. تو کیا کر رہے ہیں؟ میں کہہ رہا ہوں ان کو سوال ادھر کریں جی, ادھر کریں منہ ادھر کریں سر, وہ ادھر کو لیا ہوں تو ایزی فیل کر جی. چلو چلو. انونار والے پل تے بلا کے. ہلو ہلو, کتھے آؤ جی؟ ندیم صاحب ہنسنے کی کیا بات ہے؟ نہیں یہ آج آپ نے منہ کیوں لٹکایا ہوا ہے یار رمبو؟ ہاں جی. وہ میں نے نا اتنا پیسہ لگایا, اتنی بڑی بڑی سفارشیں لے کے آیا, تو نے مجھے مکہ بھی مارا, میرا کام ہی نہیں بنا. ہاں جی کیوں؟ وہ یار میں آج پروڈیوسر کے پاس گیا تھا نا, اس نے مجھے پٹکنے نہیں دیا, اور میں نے اس کی بڑی منتیں ترلے کی, پان کو چھوٹا موٹا کوئی ایکسٹرا ایسا رول دے دیں. اس نے لفٹ نہیں کرائی, اس نے مجھے ایسی بات کی کہ میں لیڈیز کے سامنے نہیں بتا سکتا. اچھا یار بات سنو تنویر شاہ, بات سنو. اچھا اعجاز سیٹھی کو بھی, فیضان کو بھی, نظر کو, جاوید وغیرہ سب کو لے کے آنا ہے میری شادی پہ. اچھا خدا حافظ سر. اچھا سر آپ چل دیے؟ ہاں جی بس اب چل دیے, مجھے آگے جانا ہے نا اسی کام کے سلسلے میں. اچھا اور ویسے بھی اب میرے زخم بھر گئے ہیں, اب میں اسلام آباد کی مارکیٹوں میں تو کبھی نہیں جاؤں گا. آپ سے ایک بات کرنی تھی. جی میری بیماری کے دوران آپ لوگوں نے میری بڑی خدمت کی ہے, بڑی تیمارداری کی ہے آپ نے, بھائیوں کی طرح مجھے, میں بہت خوش ہوں. میں چاہتا ہوں کہ جانے سے پہلے آپ سب کو ایک ایک تحفہ دے کے جاؤں. جی بات سنیے, یہ آپ اس بکسے میں کیا لیے پھر رہے؟ جی یہ ہمارے کمپنی کے شیمپوز ہیں, کمپنی کی مشہوری کے لیے مجھے یہ بانٹنے پڑتے ہیں مفت. جی جی. یہ کون سے شیمپو؟ یہ روز شیمپو کی بوتل ہے جی. اچھا اچھا میں سمجھ گیا, یہ آپ نے تحفے جو ہے نا کسی اور کو بانٹ دیے, اسی لیے اتنی مار کھائی تھی. اگر آپ مائنڈ نہ کریں تو جی یہ میں تحفہ آپ کو بھی پیش کر سکتا ہوں. آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں, یہ مائنڈ کرنے کی بات ہے, آپ کہیں اور ہم مائنڈ کریں. جناب آپ کا تحفہ سر آنکھوں پر, جتنی مرضی. کیوں بیگم؟ ہاں بالکل بالکل. پانا
پانے یہ کیا بانٹ رہے ہیں آپ سب کو ہیں؟ یہ جناب روز شیمپو ہے۔ ہاں شمیم دیکھو یہ پہلا روز ہے جو آسمانی ہے۔ جی یہ اب زمین پر اتر آیا ہے جی۔ یہ جی آپ لیجئے، یہ تحفہ آپ کے لیے بھی ہے، انشاءاللہ جب آپ اسے استعمال کریں گے تو میں آپ کو بہت یاد آؤں گا۔ نہیں نہیں پہن، میں ویسے بھی آپ کو بہت یاد کرتا ہوں۔ اچھا ایک اور دے دیں، میں پروڈیوسر کو بھی دے دیتا تو۔ نہیں نہیں اسی کو استعمال کریں، انشاءاللہ آپ حیران ہو جائیں گے۔ بڑی مہربانی پہن۔ ارے اچھا میں سمجھا، یہ جو شیمپو ہے روز شیمپو، یہ آپ ساری دنیا میں ایسی مفت بانٹتے ہیں؟ جی ہاں جی ہاں، وہ ہماری کمپنی کی پالیسی ہی کچھ ایسی ہے، ہمیں یہ مفت ہی بانٹنے ہوتے ہیں۔ کیا بات ہے آپ کی کمپنی کی اور آپ کی کمپنی کی پالیسی کی۔ آپ ایسا کریں نا کہ یہ روز شیمپو آپ ہمارے گیسٹ ہاؤس میں رکھیں نا، دو دو بدلے ایک ایک کمرے میں رکھیں گے نا، تو آپ کی کمپنی کی اتنی زبردست ایڈورٹائزمنٹ ہوگی۔ یہ صحیح ہے سر جی، ہاں جی یہ صحیح ہے جی سر جی، اس طرح تو پھر ہمارے گیسٹ ہاؤس میں لوگ آئیں گے، وہ کہیں گے جی اس گیسٹ ہاؤس میں تو شیمپو بھی مفت ملتے ہیں۔ ہلو ہلو بیٹا، میں بول رہی ہوں۔ امی السلام علیکم، کیا حال ہے؟ جی تیرا ٹھیک ہوں، تم سناؤ کیسے ہو؟ میں ٹھیک ہوں امی، آپ سنائیں۔ بیٹا وہ لوگ تمہیں دیکھنے آ رہے ہیں، اشفاق صاحب بھی آئیں گے اور ان کی بیگم بھی آئیں گی، اور تمہارے گیسٹ ہاؤس میں ہی ٹھہریں گے۔ تو اگر انہوں نے خود ہی آنا تھا تو میں نے ایمی مفتے میں لوگوں کی خدمتیں کی ہیں۔ اچھا بیٹا دیکھو ان کا بڑا خیال رکھنا، اور ذرا جو اپنے بال وال ہیں نا ان کو خوب بنا کے اور صاف ستھرے رکھنا۔ آپ بے فکر ہو جائیں امی، وہ لوگ یہاں آ کے اتنے خوش ہوں گے، اتنے خوش ہوں گے کہ بس واپس جانے کا نام ہی نہیں لیں گے۔ ہاں بس ٹھیک ہے، یہی کہہ رہی تھی۔ اچھا بیٹا خدا حافظ۔ خدا حافظ۔ بانوید تم ادھر کدھر؟ یہ ٹیپ ریکارڈر گندا مندا سے اٹھاؤ، کہیں اور رکھو اس کو چلاؤ۔ بانوید یہ ٹیپ ریکارڈر اب گندا مندا ہو گیا۔ یار مہمانوں نے اسی کمرے میں ٹھہرنا ہے۔ بانوید چکر کیا ہے؟ پہلے تو تم ڈسٹنگ بھی نہیں کرتے تھے، آج اتنی صفائیاں شائیاں، چکر کیا ہے مطلب؟ یار تم یہ کمبل جو ہے نا اس کو دھوپ لگواؤ، اور جو فرش ہے نا اس کو رمبو کو پالش کرے یہاں پہ۔ چلو اچھا جی۔ اور ہاں بانوید، ایسا ظالم کر کے میں نے آج صاف کیا ہے نا باتھ روم کہ آپ یاد کریں گے شیشے کی طرح چم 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 کر رہا ہے۔ اچھا زیادہ چلاکیاں لگانے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہاں جی یہ جو کارپیٹ کے اوپر یہ جو داغ شاغ ہیں نا جی، ان کو اچھے طریقے سے شیمپو لگا کے صاف کر دو۔ چلو ٹھیک ہے۔ بانوید اگر آپ کہیں تو شیمپو تو بہت سارا ہے نا، وہ کافی سارا شیمپو لگا کے تو یہ میں پوری کلین کو ہی کلین کر دیتا ہوں شیمپو۔ جو کہا ہے وہ کرو۔ سارے سفید ہو گئے۔ وہ جو شیمپو تھا نا وہ جو دیکھے کیا تھا، وہ رات کو میں نے اسے سر دھویا، میں سوئی اوپر سے صبح میں اٹھی ہوں تو میرے بال۔ چلو پھر کیا ہوا، بال ہی تو سفید ہوئے، اس میں کیا ہے، بال سفید ہو گئے، بال ہی تو سفید ہوئے۔ تم ہنس رہے ہو؟ اب کیا ہوا؟
تمہارے بال؟ میرے بالوں کو کیا؟ دیکھو نیلے ہو گئے. نہیں ہاں میرے دیکھو نیل کٹ لگ رہے ہو. دیکھو ذرا میرے بالوں کو کیا ہو گیا ہے؟ اوئے میرے بالوں کو, اوئے میرے, اوئے تم, میں سمجھ رہا تھا تم مذاق کر رہی ہو, تو سچ میں ستیاناش ہو گیا ہے. اب کیا ہوگا؟ میرے بالوں کی دوا ہنس رہے تھے, اب کیا ہے؟ میری بالوں کو کیا ہو گیا؟ جانا بہت کاکروچ کلر تمہارے تو بال سے سرخ ہوئے. شکر ہے میں نے تتلیاں نہیں دوڑی. اچھا چلو کام کرو. چلو کیسے کام کرو, دل ہی نہیں لگتا. یہ سر خبر آئی ہے جی, نقالوں سے ہوشیار کچھ بد دیانت لوگوں نے بازار میں روز شیمپو کی ساکھ خراب کرنے کے لیے اسی نام سے کوئی گندی دوا بنائی ہے جو بالوں کو ضائع بھی کر سکتی ہے. یہ لوگ بازاروں میں فری سیمپل دیتے ہیں اور لوگوں کو روز شیمپو سے متنفر کر رہے ہیں. اگر کوئی ایسا شخص آپ کو نظر آئے تو اسے فوراً پولیس کے حوالے کر دیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم بہت بڑا دھوکا کھا گئے. دھوکا کھا گئے؟ اس وقت بڑے بڑے اچھل اچھل کے فری سیمپل پکڑ رہے تھے, اب سارے سیمپل بن کے بیٹھے ہو نا, بڑی پھندنے والی ٹوپی پہن کے. وہ مہمان آ گئے. کون سے مہمان یار؟ وہ آپ کے سسرال والے, آپ کو ہی پوچھ رہے ہیں یار. اوئے اوئے اب کیا ہوگا؟ ہیں جی کبھی ان سے کہہ دو پھر کبھی آ جائیں. نہیں نہیں آپ کچھ کرو سر. کون کیا کر رہے ہیں؟ میں سالا اور میں ان کو لے کے آ رہی ہوں سر. میں یہیں کھڑے رہتا ہوں. میں ان کو لے کے اب کیا, اب ہوگا کیا؟ او سر ہاں جی اب تو السلام علیکم سر. یہ آگے سلام سر, کیا حال ہے آپ؟ مہربانی. آپ میں نوید کون؟ جی یہ میرا نام نوید ہے سر. یہ سر شمیم صاحب ہیں, گیسٹ ہاؤس کے مالک ہیں جی. یہ بیگم شمیم ہیں جی. یہ ریمبو ہے سر. اور سر یہ جو ہے نا جی, یہ مراد ہے جی. یہ آپ لوگوں نے یہ سر پہ دوپٹے, میرا مطلب ہے یہ تولیے کیوں لپیٹ رکھے ہیں؟ وہ کیوں سر؟ وہ دراصل سر وہ پالیسی ذرا بدل گئی ہے نا, تو اس وجہ سے احتیاط کرنا پڑتا ہے. وہ دراصل سر یہ پالیسی میٹر ہے گیسٹ ہاؤس کا. سر ہم نے آپ کے لیے وی وی آئی پی بہت زبردست قسم کا کمرہ. نہیں نہیں سر جی, ٹی آئی پی کمرہ رکھا ہوا ہے جی. آپ آئیں میرے ساتھ, تم لے کر جاؤ سر فوراً, جلدی جاؤ. جائیں سر آپ, چلیں جلدی, چلیں چلیں. کیا ہوگا اب, کیا ہوگا اب سر؟ کچھ سوچتے ہیں سر, ہم سوچتے ہیں اب کیا. ہاں تو نوید صاحب اور کیا شغل ہیں آپ کے؟ بس اور کیا سر, دن رات گیسٹ ہاؤس میں اتنے بزی رہتے ہیں کہ ٹائم ہی نہیں ملتا جی. بھائی ساری زندگی گیسٹ ہاؤس میں کام کرنا ہے یا کوئی اور بھی کام کرنا ہے؟ نہیں سر میں کوشش کر رہا ہوں جی. وہ تم نے ایم اے پاس کیا ہوا تھا, کہیں افسری شفسری کے لیے ٹرائی نہیں کی؟ سر میں نے سی ایس ایس کے فارم 3 مرتبہ فل کیے ہیں جی, لیکن بس امتحان میں نہیں بیٹھ سکتے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ, کم از کم 3 دفعہ فارم تو فل کیے. بس آپ کی دعا ہے سر. ایکسکیوز می, میں ایک منٹ میں حاضر ہوتا ہوں. اچھی بات. نوید صاحب جی, آپ نے یہ تولیہ کیوں پہنا ہوا ہے؟ آپ اسے اتارتے کیوں نہیں؟ آنٹی چھوڑے اس کسی کو, آپ بس یوں سمجھ لیں کہ یہ یہ ہمارے گیسٹ ہاؤس کا پالیسی میٹر ہے جی. بیگم یار یہ باتھ روم میں تولیہ ہی نہیں. اوہو تو آپ یہ والا تولیہ لے لیں. نہیں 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 یہ کیوں میں بیٹا یہ تولیہ دے دو, میں ہاتھ صاف کر کے تمہیں واپس کر دیتا ہوں. سر میں ابھی نیا ٹاول آپ کے لیے منگواتا ہوں, یہ میلے ہے نا سر. یہ لڑکا تو گنجا ہے, ہمارے ساتھ دھوکا ہوا ہے. نہیں نہیں فریب ہوا ہے ہمارے ساتھ. نکل جاؤ. نہیں سر میری بات نکل جاؤ. سر میں آپ کو, سر میری بات تو سنیں سر. نکل جاؤ. میں ایک سیکنڈ کے لیے. نکل جاؤ. ریشمی دھاگے
کون ہے؟ میں بتاتا ہوں، میں نے جو لمبے لمبے خوبصورت بال رکھے ہوئے تھے کہ مجھے کوئی چھوٹا موٹا رول مل جائے گا، آج جب میں گنجے سر سے ٹی وی اسٹیشن پہنچا تو مجھے نہ پروڈیوسر نے بلایا، میرے سر پہ پیار کیا اور مجھے پلوان کا یہ گنجے کا رول دے دیا۔ میں کتنا مزہ آئے گا، اب میں پورے پاکستان میں مشہور ہو جاؤں گا، آٹو گراہ دوں گا، اور ابا میں رمبے کو بھی لے دوں، اس کو گنجا کرا کے اس کو بھی چائنا سناتا ہوں۔ شمیم آپ نہایت دو نمبری آدمی ہیں، ہم ابھی اور اسی وقت گیسٹ ہاؤس سے باہر جا رہے ہیں۔ وہ جو شیمپو آپ نے اپنے باتھ روم سے رکھا ہوا ہے نا، اس نے مجھے بھی گنجا کر دیا۔ مارو اس کو، پکڑو اس کو، پکڑو۔ میں نے کیا کیا ہے سر؟ نہیں سر، یہ ہے اصل مجرم، یہ سرتے موڈے شیمپو کمپنی کا مالک ہے۔ اچھا یہ ہے سرتے موڈے شیمپو، اس نے روز شیمپو کمپنی کو فیل کرنے کے لیے بازار میں دو نمبر شیمپو دیا ہے۔ اچھا یہ وہ دو نمبر پیڈو، اس کے بارے میں اخبار میں بھی آیا۔ جی ہاں سر، اس نے مجھے بھی دھوکا دیا، آپ لوگوں کو بھی دیا اور اس کمپنی کو بھی دیا، اس کو مارو۔ نوید اب مجھے یہ رشتہ منظور ہے۔ مجھے یہ رشتہ منظور نہیں۔